پاک فوج کے زیر اہتمام لاہور گیریزن میں مختلف ممالک سے آئی ٹیموں کے درمیان مقابلے کرائے گئے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل عامر سمیت، دیگر سیاسی اور عسکری رہنما تقریب میں شریک ہوئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں سرفراز خان سے۔ جی سرفراز، سرفراز سے بھی رابطہ کریں گے، ابھی آپ کو یہاں پر آگاہ کر رہے ہیں۔ پاک فوج کے زیر اہتمام لاہور گیریزن میں مختلف ممالک سے آئی ٹیموں کے درمیان مقابلے کرائے گئے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل عامر سمیت، دیگر سیاسی اور عسکری رہنما تقریب میں شریک ہوئے۔ یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں لاہور نیوز کی اسکرین پر، ان مقابلوں کے حوالے سے جہاں پر پاک فوج کے زیر اہتمام لاہور گیریزن میں مختلف ممالک سے آئی ٹیموں کے درمیان یہ مقابلے کرائے گئے، ان کے مناظر آپ لاہور نیوز کی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ اور ان مقابلوں کے دوران آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل عامر سمیت، دیگر سیاسی اور عسکری رہنما تقریب میں شریک ہوئے۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کریں گے سرفراز خان۔ جی سرفراز،